مشرق نیوز کی ناظرین آداب، دن بھر کی اہم خبریں۔ دلی میں یوم جمہوریہ تقریب کے لیے 22,000 پولیس اور نیم فوجی دستوں کی 48 کمپنیاں تعینات، چپے چپے پر ڈرون کی نظر۔ ہندوستان پاکستان میچ والے متنازع بیان دینے والے بی جے پی امیدوار کپل مشرا پر الیکشن کمشنر نے لگایا 2 دن انتخابی پرچار پر روک۔ جموں کشمیر میں 174 دنوں بعد 2G موبائل انٹرنیٹ خدمات بحال، 301 ویب سائٹ ہی دیکھنے کی اجازت۔ امت شاہ نے عام آدمی پارٹی اور کانگریس پر لگایا مسلمانوں کو سی اے اے کے خلاف اکسا کر فساد بھڑکانے کا الزام۔ دگ وجے سنگھ نے کہا مہاتما گاندھی آج ہوتے تو وہ بھی شاہین باغ میں احتجاج اور دھرنے پر بیٹھتے۔ ہندوستان اور برازیل میں 15 معاہدے پر دستخط، برازیل کے صدر ہوں گے یوم جمہوریہ تقریب کے مہمان خصوصی۔ 100 سے زیادہ تنظیمیں 30 جنوری کو سی اے اے اور این آر سی کے خلاف کریں گی احتجاج اور مظاہرے۔ شاہین باغ کے مظاہرین کے ساتھ ہونے کے سوال پر کیجریوال نے کہا دلی کے سبھی شہری کے ساتھ ہیں، ہم دلی کے ہر ناگرک کے ساتھ ہیں۔ دلی کے بھجن پورا میں کوچنگ سینٹر کی چھت گرنے سے 5 بچوں کی دردناک موت۔ مشتعل وائرل ویڈیو پر شرجیل امام پر گھمسان، علی گڑھ اور آسام میں ایف آئی آر درج۔ خبریں تفصیل سے۔ سی اے کی مخالفت میں احتجاج کے دوران جواہر لال نہرو یونیورسٹی کے طالب علم شرجیل امام کی ویڈیو سے آسام کو لے کر افواہ پھیلانے والے شرجیل پر بی جے پی حملہ آور ہے۔ اسی ویڈیو کو شیئر کرتے ہوئے بی جے پی ترجمان سمبت پاترا نے شاہین باغ کا بتاتے ہوئے دعویٰ کیا ہے کہ وہاں ہندوستان کے ٹکڑے کرنے کی سازش کی جا رہی ہے۔ شرجیل کا ویڈیو سامنے آنے کے بعد اتر پردیش کے علی گڑھ میں شرجیل کے خلاف ملک کی بغاوت کا کیس درج ہوا ہے، وہیں آسام میں شرجیل امام کے اس ملک مخالف بیان پر حکومت نے نوٹس لیتے ہوئے اس کے خلاف معاملہ درج کرنے کا فیصلہ لیا ہے۔ منیش سوسودیا نے کہا کہ بیان دینے والے کو جیل میں ڈالیں۔ اویسی نے کہا ہندوستان کوئی مرغی کی گردن نہیں جو توڑی جا سکے۔ وادی کشمیر میں 174 دنوں کے بعد محدود اور مشروط 2G رفتار والی موبائل انٹرنیٹ خدمات بحال تو کی گئی، لیکن انتظامیہ کے مطابق صارفین کو صرف 301 ویب سائٹ تک ہی رسائی ہوگی۔ ادھر موبائل انٹرنیٹ سروس کی رفتار انتہائی سست ہونے پر لوگوں نے بتایا کہ یہ جو 2G کو ریسٹور کیا گیا تو ایک اچھی بات ہے، اور بہت دیر سے ہم سوچ رہے تھے کہ یہاں پہ نیٹ جو ہے سری نگر سٹی میں کھولا جائے، تو مجھے لگتا ہے کہ 2G کا زمانہ تو ہے نہیں، ابھی کہاں کہاں مطلب آگے بڑھ چکے ہیں، مطلب 4G مطلب کا زمانہ ہے، تو 2G میں تو شاید ہمارے کام نہیں ہو پائیں گے، لیکن یہ ہے کہ چلو ابھی نیٹ چل نہیں رہا تھا تو ابھی میز ویز ہم ایکسس کر پائیں گے۔ 2G رفتار پر چلنے سے کوئی خاص فائدہ نہیں پہنچنے والا ہے۔ آج بس اتنا ہی۔ مشرق نیوز کے ناظرین، شب بخیر۔